बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व ताला के अस्मा हुस्ना में से 36वें नंबर 36 और वो अशकूर। अशकूर ये बहुत मुबारक नाम है जी। अशकूर का माना कदरदान, यानी वो ज़ात जो कदर करने वाली है जी। और इसी तरीके से शकूर का माना जो है बहुत ज़्यादा जो है वो गए कि अता करने वाली, यानी कम पर ज़्यादा अता करने वाली, तो शकूर ज़ात है। तो कुरान करीम में ये नाम जो 4 मरतबा आया, 4 टाइम ये कुरान करीम में आया है। और इसका जो है अदद कबीर 526 है, 526, और अदद औसत इसका 13 है, 13, और अदद सग़ीर जो है यानी मुफरद अदद जिसको कहते हैं ये 4 है, 4। तो ये शकूर उस ज़ात को कहते हैं। इसका लुग़वी माना होता है शकूर का, यानी मतलब लुग़वी माना ज़ियादती और ज़हूर के हैं। ज़हूर पज़ीर कोई चीज़ हो रही हो उसको शकूर कहा जाता है। और जहाँ तक इसके इस्तिलाही माना का ताल्लुक़ है तो शकूर उस ज़ात को कहते हैं जो कम पर ज़्यादा अता करता है। यानी बंदे ने अमल कम किया लेकिन इनाम ज़्यादा अता कर दिया तो कम पे ज़्यादा अता करता है। या बंदे के छोटे से अमल को भी कबूल कर लेता है, यानी उसकी कदर करता है। तो मामूली से मामूली अमल भी हो उसकी कदर करता है, उसको कबूल कर लेता है। और जो बंदा करता है उसका बदला अल्लाह बहुत ज़्यादा देता है। महदूद पर ला महदूद इनाम देता है। मतलब इंसान की इबादत दुनिया के अंदर महदूद हैं। ज़ाहिर इंसान 70 साल 80 साल तक अल्लाह की इबादत करता है, लेकिन अल्लाह जो अता करता है वो हमेशा हमेशा की जन्नत अता करता है। तो गया कि ये है शकूर। तो शकूर वो ज़ात जो कदरदान है कि बंदे की जो नेकी और जो भी उसकी जो है तक़वा और इताअत होती है उसकी कदर करता है। इसके जो उलमा फरमाते 3 रुकन हैं, शुक्र नेमत के 3 रुकन हैं। पहला रुकन तो ये है कि बंदा ये एतराफ़ करे कि ये जो नेमत अता की जा रही है ये फ़लाँ ज़ात की तरफ से है और मैं इसका अहल नहीं था, वो उसे मुझे अता कर रहा है। ये सबसे पहले एतराफ़ करे नेमतों का। दूसरा ये है कि उस नेमत देने वाले से मोहब्बत करे, क्योंकि ज़ाहिर है कि मोहसिन के एहसान के जब पता चलता है ये मेरा मोहसिन है तो फितरी तौर पर इंसान को उससे मोहब्बत और खिंचाव होता है, तो मोहब्बत करे। और तीसरा रुकन ये है कि इताअत करे कि मोहसिन चाहता क्या आपसे, ये नेमत अता करके क्या चाहता है, तो बस उसकी इताअत करे। तो गोया कि ये 3 एतराफ़, मोहब्बत और इताअत, ये 3 रुकन है। जब इनको पूरा कर लेता है तो गोया कि शकूर ज़ात की जो हैसियत जो है वो उसको गोया कि बंदे ने तस्लीम कर लिया। सुभान अल्लाह, ये शकूर। तो शकूर जो उसी बुनियाद पे अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में बंदों को नवाज़ता और अता करता है। हालांकि बंदा उसकी हकीकत कुछ भी नहीं है खुदा की ज़ात के सामने, लेकिन उसकी मामूली इबादत पर जो है वो अल्लाह तबारक व तआला उसके बख्शी के फ़ैसले कर देता है और अपने रिज़्क़ के दरवाज़े खोलता है। तो ये शकूर था। तो जहाँ तक इसके फ़ज़ाइल व फ़वाइद का ताल्लुक़ है तो बड़े अजीब व गरीब इसके फ़वाइद व फ़ज़ाइल हैं। सबसे पहले आँख की बीनाई के लिए इस पर बड़ी तासीर है। अगर कोई चाहता है कि आँखों की बीनाई तेज़ हो जाए तो उसके लिए इसमें बड़ी तासीर है। उसका तरीक़ा ये है कि अब जो है 41 टाइम या शकूर का विरद करना है। 41 टाइम विरद करके पानी भी दम करना है और अव्वल आखिर 11 मरतबा जो दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दम करके उस पानी से आंखों को धोना है, छींटे मारने आंखों पे, तो ये अमल करना है। इससे आंखों की बीनाई तेज़ हो जाती है। ये ज़बरदस्त तासीर। और दूसरी तासीर इसके अंदर जो है ये सांस ज़ीक़े नफ्स, ये सांस जो ब्रीथ जो है वह ऊपर नीचे जो हो जाती है ज़ीक़े नफ्स है, उसके अंदर बड़ी तासीर है। ख़ास तौर पर आज ये कोरोना वायरस की वजह से इंसानों को ये तकलीफ़ हो जाती है, सांस सबसे पहले उखड़ता है, उस पर ज़बरदस्त तासीर है। उसका तरीक़ा ये है कि एक कागज़ के टुकड़े पर अशकूरू लिखें जी। लिखने के बाद वो जो है वो लिखा हुआ अपने सीने के ऊपर मले। सांस चूँकि सीना जो है उसका इंसान का वो होता है तो वो उसके ऊपर मले। तो मलने के बाद जो है वो थोड़े से पानी पे भी दम करें, पानी भी पिला दें और वो उसके ऊपर इतना मलें कि वो जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ गोया कि वो बिल्कुल बलरी हो जाए। अच्छा। इतनी देर तक मले तो आपका सांस बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगा। सुभान अल्लाह। और ये आजकल के इस बीमारी कोविड-19 में इंशाल्लाह ज़बरदस्त ये असर रखता है, ये अमल करें। और या ये कि इंसान की तबीयत थकी हुई है या कोई आज़ाद जो है सुन हो गए हैं या इंसान में तकान है, उसके लिए भी ये तासीर है कि कागज़ के टुकड़े पे अशकूर लिखें और पूरे बदन के ऊपर इसको मलें, अच्छी इतना मलें कि वो बलरी हो जाए। तो आप देखेंगे आप बिल्कुल उस पर एक्टिव हो जाएंगे। ज़बरदस्त, आपको कोई पैनाडॉल खाने की ज़रूरत ही नहीं। वाह वाह।
یہ اس میں تاثیر. اسی طریقے اگر کوئی عضو سن ہو گیا ہے یا عضو تھک گیا ہے تو اس کی وجہ سے کھنچاؤ ہے طبیعت میں یا مسل کھنچ گئے ہیں، اسی طرح اشکورو لکھیں اور لکھ کے جناب اس جگہ پہ اتنا ملیں کہ وہ بلری ہو جائے، اور اس کے بعد اس جو کاغذ کو جو ہے وہ کسی کیاری وغیرہ میں دفنا دیں اور آپ دیکھیں گے اسی وقت ٹھیک ہو جائیں. یہ شکور میں زبردست تاثیر. بہت خوب. دیکھیے، اور تیسرا جو اس میں اگر انسان معاشی تنگی کا شکار ہے یا کوئی رنج و غم پہنچا ہوا ہے، پریشانیوں میں مبتلا ہے، نکل نہیں پا رہا ہے، اس کا طریقہ یہ کہ انسان اپنے نام کے عدد کے اعتبار سے جو اس کے اپنے نام کے عدد ہیں وہ لے لے. اگر وہ عدد نہیں نکال سکتا تو پھر اس کی جو عدد ہے 526 526 تو ٹائم جو ہے نا یا شکورو کا ورد کرے. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف یا شکورو کا ورد کر کے اللہ تبارک و تعالی سے اپنے رزق حلال مانگے. اسی طریقے جو چیز مصیبت میں مبتلا ہے اس سے نکلنا مانگے. تو یہ شروع کر دے، 41 ڈیز کی نیت شروع کرے، لیکن اللہ تبارک و تعالی 11 دن میں ہی اس کے لیے خلاصی کا راستہ نکال دیتے. سبحان اللہ. یہ زبردست تاثیر. سبحان اللہ. اور اسی طریقے سے جو ہے اگر جو ہے انسان وہ یہ چاہتا ہے کہ میری قدر ہو، عزت و منزل ہو، تو دنیا بھر میں لوگ میری بات بھی سنیں، میرے آفس میں، خاندان میں، تو اس کے لیے اس شکوروں میں بڑی تاثیر کہ خود اس کے اپنے عدد کے اعتبار سے یا شکورو کے عدد کے اعتبار سے جو ہے یہ اس کا ورد کرے روز. اور جو ہے ہر نماز کے بعد کر لے تو دی بیسٹ، نہیں تو فجر اور عصر کے بعد یہ یا شکورو 526 دفعہ پڑھے. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف اور پڑھ کے اللہ سے عزت و مرتبہ مانگے تو اللہ تبارک و تعالی دنیا میں اس کو جو ہے خلق خدا میں معزز کر دیتے ہیں. سبحان اللہ. اور ایک تاثیر بڑی عجیب ہے کہ قیامت میں، روز قیامت میں اگر وہ اللہ کی نظر میں معزز ہونا چاہتا ہے تاکہ وہاں پر بھی دنیا میں تو کہتا ہے اچھی گزر رہی ہے، آخرت میں بھی اللہ ٹھاٹ اور شان کے ساتھ معزز کرے، تو 5000 مرتبہ 5000 ٹائم یہ یا شکورو کا ورد کرے. کسی ایک نماز کے بعد مقرر کر لے، عشاء کے بعد کرے تو بیسٹ ہے. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف یہ پڑھ کے اللہ تبارک و تعالی سے آخرت کی بلندی درجات مانگتا رہے تو انشاءاللہ روز قیامت میں یہ معززین میں شامل کر دیا جائے گا. سبحان اللہ. یہ اس کی سبحان تاثیر. اللہ. بہت اور زیادہ خواب میں تعلق ہے تو خواب میں اگر یہ لکھا سنا اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی نیکیوں کی قدر کر رہا ہے. جو یہ نیکیاں کر رہا، اگر دیندار نیک ہے تو اس کی نیکیوں کی قدر ہو رہی ہے، اللہ کے یہاں انشاءاللہ اس کا بہترین بدلہ ملے گا. اور اگر جو نیک نہیں ہے، بے دین ہے، تو اس کا مطلب اس کو اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ وہ توبہ طائب ہو کے اگر اس راستے پہ آ جائے تو اللہ اس کو جو ہے اس کی نیکی کی قدر کرے گا اور توبہ کو قبول کر لے گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضرت یہ شکور یا شکور الشکور یہ جو آپ نے بیان کر دیا، یہ مطلب اتنی بڑی ہستی اللہ پاک ہم پہ ہر وقت رحم کرتا رہتا ہے، اور یہ اس نے بتا دیا ہے اور آسان بات بتا دی ہے، اطاعت کرو. اطاعت کرو، اور اطاعت کے جو طریقے آپ نے بتا دی، محبت بھی کرو اور جو بھی اسلام کا دین ہے ہمارا اس کی پیروی کرو. تو یہ تو جو بھی آپ نے ایک بات بتائی کہ اللہ کے یہاں جو اپنے آپ کو منوانا چاہتا ہے آخری دن روز قیامت 5000 دفعہ، ٹھیک، یہ آپ نے بات بتائی. اور پھر آپ نے دنیاوی باتیں بتا دیں. بہت بڑی بات آپ نے یہ بتائی، بینائی کمزور ہونے والی. بینائی کمزور ہو تو 41 ٹائمز، ٹھیک ہے، صرف 41 ٹائمز اس کو پڑھتا رہے تو نظر تیز ہو جائے. کس کو نظر نہیں تیز چاہیے؟ ہر ایک کو چاہیے. اور جوں عمر زیادہ ہوتی جاتی ہے نظر کمزور ہوتی جاتی ہے. پھر جو آپ نے جو یہ بات بتائی درد والی، میں آپ سے یہ سوال کر لوں گا یہاں جلدی سے کہ کیا جوڑوں کے درد والے اس کو استعمال کر سکتے ہیں؟ میرے پاس سوال آیا ہوا ہے ہندوستان سے کہ جوڑوں کا درد ہے، بتائیے کیا کریں. ٹھیک ہے، تو جوڑوں کے درد یا ہر قسم کا درد، اور پھر اپنی دنیا میں عزت بڑھوانے کے لیے، قدر بڑھوانے کے لیے اس کا استعمال کریں. الشکور کتنا آسان ہے. اور پھر پریشانیاں دور کروانے، کیا حل نہیں ہے اس میں؟ سارے حل ہیں حضرت. کرونا وائرس کرو. ہاں، یہ تو سب سے بڑی بات جو میں نے سب سے بڑی بات جو آپ نے کہی، جو میں پوچھنا چاہ رہا تھا، میں اپنی باتوں میں گم ہو گیا، وہ یہ کہ جو سانس کی آپ نے بات بتائی، سانس جب اکھڑتا ہوا محسوس ہو کسی بھی وجہ سے، تو یہ کاغذ پہ گھر میں لکھ کے رکھیں، پہلے سے لکھ کے رکھیں. اگر کسی بچے کو، کسی بڑے کو ضرورت ہو تو جو باقی گھر والے ہوں وہ اس کو ملنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ اس کو ملنا شروع کریں. تو یہ مطلب ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، 911 کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہی ہوتا ہے نا، سانس اکھڑے تو 911. امریکہ میں تو یہی ہوتا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے آپ نے ترکیب بتا دی. تو ماشاءاللہ یہ تو بہت کارآمد نسخے ہیں. اگر ہیں آپ ڈاکٹر منیر اخن صاحب ہیں آپ،
ٹھیک ہے. اگر آپ یہ کلینک کھول کے بیٹھ جائیں اور یوں علاج کریں اس طریقے سے تو دیکھیے لائنیں لگ جائیں. اور لائنیں تو خیر لگتی ہیں آپ کے لیے ماشاء اللہ. وہ تو اور لوگ اتنی دعاؤں کے طالب ہیں. میرے پاس اتنی چیزیں ہیں کہ دعا کرواؤں آپ سے، دعا کرواؤں، جو بعد میں پروگرام میں باتیں ہوں گی. بہرحال بہت شکریہ.